औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है, मैं बंदे के साथ वैसा ही मामला करता हूँ जैसा वो मेरे साथ गुमान करता है। जब वो मुझे याद करता है तो मैं भी उसके साथ होता हूँ। अगर वो मुझे अपने दिल में याद करता है तो मैं भी उसको अपने दिल में याद करता हूँ। अगर वो मेरा मजमा में ज़िक्र करता है तो मैं उस मजमे से बेहतर यानी फ़रिश्तों के मजमा में उसका तज़किरा करता हूँ। अगर बंदा मेरी तरफ एक बालिश्त मतवज्जा होता है तो मैं एक हाथ उसकी तरफ मतवज्जा होता हूँ। अगर वो मेरी तरफ एक हाथ बढ़ाता है तो मैं दो हाथ उसकी तरफ मतवज्जा होता हूँ। अगर वो मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसकी तरफ दौड़ के आता हूँ। सुभान अल्लाह। इस हदीस का मतलब ये है कि जो शख्स अमाले सालिया के ज़रिए जितना ज़्यादा मेरा कुर्ब हासिल करता है, मैं उससे ज़्यादा अपनी रहमत और मदद के साथ उसकी तरफ मतवज्जा होता हूँ। सुभान अल्लाह। बेशक अल्लाह ताला का ज़िक्र ही हमारे लिए दुनिया और आखिरत में भलाई है और निजात है। तो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों का? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। तो व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेके आई हूँ वह सूरह मुज़म्मिल का दूसरा अमल है जो मैं करती हूँ। और ये वजीफ़ा मैंने ज़्यादा से ज़्यादा 3 या 4 बार किया है अपने मुख्तलिफ कामों के लिए, लेकिन उनमें से एक काम ऐसा है जो फ़ौरन ही जो है हो गया था। इसलिए आज आप लोगों के साथ दूसरा ऐसा वजीफ़ा सूरह मुज़म्मिल का शेयर करने जा रही हूँ जो मैंने किया और अपने काम को पा लिया। और मेरा काम ये था कि कुछ अर्सा पहले मेरा जो ये चैनल आप देख रहे हैं, हर मुश्किल का हल इसका नाम था पहले, तो ये जो है ये हैक हो गया था। और हैक होने के बाद मैंने बहुत मेहनत की, जैसे भी जो है अल्लाह ताला से बहुत दुआएं की कि ये चैनल मुझे वापस मिल जाए। और फिर मैंने ये वजीफ़ा किया और एक बार मैंने ये वजीफ़ा किया, 3 दिन का ये अमल है, तो मैंने 3 दिन लगातार इस अमल को किया था। तो उसके एक हफ्ते के बाद मुझे मेरा चैनल जो है वो वापस मिल गया था। और इसी वजह से ये वजीफ़ा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि आप लोगों ने मुझे कहा था वो वाले वजीफ़े बताएं जो आपने किए हुए हैं। और ये मेरा गारंटेड अमल है, क्योंकि मैंने खुद किया और एक बार नहीं 3-4 बार इसको किया, तो इसलिए आज ये भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर्स जो हैं वो नए आ चुके हैं और पुराने सब्सक्राइबर जो हैं वो पता नहीं चैनल देखते हैं आपके नहीं देखते, लेकिन बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं अब नए आ चुके हैं। तो आप लोगों के साथ ये वजीफ़ा जो है मैं शेयर कर रही हूँ। आप लोगों ने मुझसे कहा कि वो शेयर करें जो आपने किया था सूरह मुज़म्मिल का अमल। एक मैंने आपको कल बताया था और अब मैं आपको दूसरा अमल जो है बताने जा रही हूँ कि ये अमल करते साथ ही एक हफ्ते के अंदर अंदर मेरा ये काम हो गया था। और आज आप फिर मुझे उसी चैनल पर देख रहे हैं। तो सूरह मुज़म्मिल का जो ये अमल है जो मैं आपको आपसे शेयर करने जा रही हूँ, इसे नोट कर लीजिए। ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि 3 दिन का अमल है और 3 दिन ही इसको करना है, लगातार 3 दिन करना है। अगर आप कहें कि आज मैं भूल गया या मैं भूल गई तो क्या मैं इसको जारी रखूं, तो फिर वो नए सिरे से आपको दोबारा करना पड़ेगा। इसलिए 3 दिन इस अमल को करें और बग़ैर किसी नागे के करें। और इस अमल का जो टाइम है वो कोई फ़िक्स नहीं है, आप जिस टाइम पर इसको मर्ज़ी इस अमल को करना चाहें आप कर सकते हैं। तो इसके लिए कोई फिक्स नहीं है कि आपने इतने बजे करना है, इस टाइम करना है, इस नमाज के साथ करना है। आप जिस टाइम पे इस अमल को करना चाहें इजी है आपके लिए, लेकिन तीनों दिन फिर वही टाइम और वही जगह होनी चाहिए जिस टाइम पर आपने पहले दिन ये अमल किया था। इस चीज़ का बस ख्याल रखिएगा, ठीक है। तो जिस वक्त आपको कोई मकसद पेश आ जाता है, कोई ऐसा मकसद जो आपको लगता है कि पूरा नहीं हो रहा, जैसे आप लोग वीडियो को पूरा देखा करें तो आपको आपके मकासद के मुताबिक ये वजीफ़ा लगेगा। अभी मेरे पास रिक्वेस्ट है कि मंगनी जो है वो हो गई थी, टूट गई, दोबारा करना चाहते हैं, उसी जगह पे रिश्ता चाहते हैं,
یا کسی نے بلاک کیا ہوا ہے، خاص طور پر یہ عمل جو ہے اگر آپ کہتے ہیں کہ بلاک کیا ہوا ہے کسی نے اور محبوب بلاک کر کے چلا گیا ہے یا آپ کو رپلائی نہیں کر رہا ہے، مجھے اس طرح کے بہت سارے کامنٹس آ رہے ہیں، تو پلیز ایسا کوئی وظیفہ بتا دیں جو کرنے سے ہمارا محبوب ہمارے پاس واپس آ جائے۔ تو یہ جو ابھی میں نے آپ کو چینل کے حوالے سے بتایا کہ میرا چینل ہیک ہو گیا تھا اور مجھے واپس مل گیا، تو جب کوئی چیز دور چلی جاتی ہے اس کو واپس اپنے پاس لانے کے لیے آپ یہ عمل کریں۔ اب اس میں محبوب بھی ہے کہ محبوب دور چلا گیا ہے، آپ کو چھوڑ گیا ہے، تو آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کے پاس واپس آ جائے۔ اگر بلاک کیا ہوا ہے تو وہ بلاک سے آپ کو ہٹا دے، آپ کو رپلائی کرے، آپ سے رابطہ کرے، مجبور ہو جائے آپ سے بات کرنے کے لیے، تو یہ عمل بہت ہی بیسٹ ہے۔ آپ ضرور اس کو کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اس عمل کی برکت سے زیادہ سے زیادہ، مجھے تو ایک ہفتے میں رزلٹ مل گیا تھا، تو آپ کو بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگر یقین پختہ ہوگا تو آپ کو ضرور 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 آپ کو وہ چیز ملے گی جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، اب آپ نے کرنا کیا ہے، پڑھنا کیا ہے، وہ اب آپ نوٹ کر لیجئے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، پہلے آپ نے سب سے 11 مرتبہ جو ہے وہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، اور 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ مزمل کو شروع کر لینا ہے۔ 11 مرتبہ پہلے آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے اور اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے کہ آپ کس مقصد کے لیے اس عمل کو کرنے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ نے سورہ مزمل بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ شروع کرنی ہے، اور اب آپ جب یہاں پر پہنچے رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، جب آپ یہ پڑھ لیں تو یہاں تک پڑھنے کے بعد آگے آپ نے سورہ مزمل کو سٹاپ کرنا ہے، اور وہاں پر آپ نے یہ آیت پڑھنی ہے حسبی اللہ و نعم الوکیل، اور اس آیت کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی ایک پوری تسبیح آپ اس آیت کی پڑھیں گے۔ سورہ مزمل کو رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، یہ سورہ مزمل کی آیت نمبر 9 ہے، اس کو پڑھ کے اس کے بعد آپ نے یہاں پر 100 مرتبہ حسبی اللہ و نعم الوکیل یہ پڑھنی ہے، اور پھر اس کے بعد آگے سے سورہ مزمل کو 10ویں جو اس کی آیت ہوگی وہاں سے شروع کر لینا ہے، اور جب اینڈ پر آپ پہنچیں وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ یہاں تک، تو اس حصے کو سورہ مزمل کے بھی آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ آخری جو اس کی سورہ مزمل کی آیت کا یہ پارٹ ہے، بالکل اینڈ ہے سورہ مزمل کا، وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ 100 مرتبہ آپ نے، یعنی اس کی بھی پوری ایک تسبیح آپ نے پڑھ لینی ہے۔ جب اس طرح سے آپ کی سورہ مزمل کمپلیٹ ہو جائے گی، پھر آپ دوبارہ اسی طرح سے سورہ مزمل کو رپیٹ کریں گے، اور 3 مرتبہ آپ نے اسی طریقے سے سورہ مزمل کو پڑھ لینا ہے، اور پھر جب 3 بار آپ کی سورہ مزمل کمپلیٹ ہو جائے، اور بسم اللہ جو ہے وہ 3 دفعہ ہی پڑھی جائے گی، یعنی ہر بار، اس کے بعد کمپلیٹ ہو جائے تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کے نام یا مغنی یا متی، ان دونوں ناموں کو آپ نے تسبیح کے ایک دانے پر ملا کے پڑھنا ہے، یا مغنیو پڑھ لیں اس طرح سے، یا مغنیو یا متیو، ان دونوں کو ناموں کو پڑھنا ہے، اور اس کی 11 تسبیح آپ نے کرنی ہے، یعنی 100 مرتبہ آپ نے یہ دونوں نام پڑھنے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ جب آپ پڑھ لیں گے تو پھر آپ نے بہت ہی عاجزی کے ساتھ سجدے میں جا کے رو کے گڑ گڑا کے اپنے رب سے دعا کرنی ہے کہ جس کام کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہے وہ کام پورا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ بہت زبردست، بہت ہی مجرب عمل ہے، چونکہ میں نے خود کیا ہے، مجھے اس کا پاور کا پتہ ہے کہ کتنا یہ مجرب اور کتنا یہ پاورفل عمل ہے، کہ کرتے ہی آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جانا ہے، اور گارنٹیڈ ہے عمل ہے۔ تو آپ بھی یہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے جو بھی آپ کا مقصد پورا نہیں ہو رہا ہے، وہ خاص طور پر کسی چیز کو واپس حاصل کرنے کے لیے، واپس پانے کے لیے، تو وہ ضرور پورا ہو جائے گا۔ تو یہ عمل آپ نے 3 دن لگاتار اسی طریقے سے کر لینا ہے، اور آئی تھنک آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ بار بار رپیٹ کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو ٹھیک طریقے سے سمجھ آ جائے، کیونکہ پھر آپ لوگ کہتے ہیں نا ویڈیو لانگ ہو گئی ہے، تو بتانے میں سمجھانے میں اتنا تو لگتا ہی ہے، کیونکہ پھر آپ لوگوں کو پرابلم ہو رہی ہوتی ہے، پھر آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو کمنٹس میں اتنا کلیئرلی جو ہے آنسر نہیں دیا جا سکتا جتنا میں بول کے آپ کو سمجھا سکتی ہوں کہ اس عمل کو کس طریقے سے کیا جاتا ہے۔ یہاں پر اکثر کنفیوژن ہو جایا کرتی ہے،
مجھے امید ہے کہ آپ کو اب اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر نہیں آئی تو آپ رپیٹ کر کے ویڈیو کو سنیں. تو 2 سے 3 بار جب آپ اس کو رپیٹ کر کے بار بار سنیں گے، لکھا ہوا بھی ہوتا ہے ساتھ، وہ بھی دیکھا کریں، اور جو میں بول رہی ہوتی ہوں وہ بھی سنا کریں، تو آپ کو امید ہے کہ سمجھ آ جائے گی. لیکن صدقہ خیرات کر کے آپ نے عمل شروع کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہت فائدہ ہونے والا ہے. یہ عمل کر کے دیکھ لیں. تو یہاں پر اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.